बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाज़रीन, आज की स्टोरी हमारी जो है फॉलो अप स्टोरी है। आपको याद होगा कि नवंबर में हमने स्टोरी दी थी सर्कल रजिस्ट्रार अदील आसफ़ की। अदील आसफ़ जो कि असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट अटारनी है, उनको इसलिए भर्ती किया गया था। उस वक्त तकरीबन 7 बंदे जो भर्ती किए गए थे, उनमें डिस्ट्रिक्ट अटारनी, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट अटारनी और असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट अटारनी शामिल थे। उनमें अदील आसफ़ साहब भी शामिल थे। लेकिन अदील आसफ़ साहब जो हैं वो जुगाड़ लगा के पहले असिस्टेंट सर्कल रजिस्ट्रार के अहदे पे आए और फिर बाद उन्होंने सर्कल रजिस्ट्रार का अहदा संभाल लिया था। और साबिक डीसी ने उनकी ये मुआवनत की थी ये इस अहदे तक पहुँचने में। लेकिन उसके बाद उन्होंने फिर अपना कमाल दिखाया। फिर आपको याद होगा कि मैंने वो स्टोरी भी आपको बताई थी कि जब इन्होंने तकरीबन 40 हाउसिंग सोसाइटियों को नोटिस किए थे कि आपका हदूद अरबा जो है वो इस्लामाबाद में नहीं है। उनमें से कुछ के साथ इनके मामलात हो गए थे और कुछ के साथ मामलात नहीं हुए थे। लेकिन इस दौरान अदील आसफ़ को चैलेंज कर दिया गया था कि ये सर्कल रजिस्ट्रार के अहदे पे कैसे आया, और बाद अदालती हुक्म के ऊपर इसको सर्कल रजिस्ट्रार के अहदे से हटा दिया गया था। लेकिन नाज़रीन, आज बड़ी खौफनाक मैं स्टोरी आपको बताने वाला हूँ कि अदालत ने तो इसको हटा दिया, लेकिन वारदात उसी तरह जारी है। वारदात किस तरीके से जारी है? अगरचे इसकी जगह पे इश्तियाक जिलानी जो है एक ऑफिसर, इंतहाई शरीफ नफ्स ऑफिसर हैं, और वो खुद भी इस अहदे से बड़े तंग हैं, क्योंकि ये पब्लिक का अहदा, रोज़ाना शिकायत के अंबार आते हैं, उनको हल करना, उनकी बात सुनना और हर सोसाइटी से बात करना बड़े दिल गुर्दे का काम है। लेकिन वो ना तो सिर्फ उनके लिए ये मसला है कि वो लोगों के मसाइल सुने फिर उनका हल करें, लेकिन अदील आसफ़ जो हैं वो लोगों के तो मसाइल नहीं सुनते थे, लेकिन अपने मसाइल काफ़ी हल कर लेते थे। और नाज़रीन, आपको बताऊं कि जब ये सर्कल रजिस्ट्रार के अहदे पे विराजमान थे, इनको 3 हाउसिंग सोसाइटियों का एडमिनिस्ट्रेटर बनाया गया था। मौसूफ अभी तक उन 3 अहदों पे विराजमान है। और इसके अलावा भी मैं आपको बताऊंगा कि अदालत ने जो हुक्म दिया था कि आप वापस जाएँ, जाके डिस्ट्रिक्ट अटारनी ऑफिस में ज्वाइन करें और अदालतों में पेश हों। बुनियादी तौर पे अदील आसफ़ का जो काम है, जिसके लिए इनको भर्ती किया गया था ग्रेड 17 में असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट अटारनी, के छोटी अदालतों में पेश हों। ये छोटी अदालतों में जो ज़िला इंतज़ामिया के केसेस होते हैं, लेकिन इनके चूँकि इनका दिल लग गया है सर्कल रजिस्ट्रार ऑफिस में, वहाँ सोसाइटियों का माल पानी है, उस माल पानी ज़ाहिर है वहाँ मक्खन रोज़ाना की बुनियाद पर निकलता है, मक्खन लस्सी घी वहाँ पर रोज़ाना की बुनियाद पर तैयार होता है। और अब भी मैं खुद भी वहाँ पे एक दफ़ा गया हूँ तो मौसूफ वहीं पे पाए जाते हैं। और वैसे भी मेरे जो ज़राए हैं उन्होंने बताया है, मेरे जो मुवक्किलात हैं उन्होंने बताया कि मौसूफ इधर ही होते हैं। इधर सर्कल रजिस्ट्रार जो F8 है वहीं पे बैठे होते हैं, सोसाइटियों के साथ मामलात भी करते हैं। बहरहाल, लेकिन 3 हाउसिंग सोसाइटियाँ जिनके ये एडमिनिस्ट्रेटर हैं, जो कि अख्तियारात को रोंदा गया है, जब ये सर्कल रजिस्ट्रार के अहदे से हट गए तो ऑटोमेटिकली वो 3 अहदे भी इनके खाली हो जाने थे। क्योंकि इससे पहले जो 3 लोग एडमिनिस्ट्रेटर बनाए गए थे, उनमें एक अब्दुल्ला हैं जो पिंडी चले गए, असगर नियाजी साहब थे, उनको एक केस का सामना था, उनको मुअत्तल किया गया था। फिर वो उन हाउसिंग सोसाइटियों पे इनको एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया गया। नाज़रीन, इस वक्त अदील आसफ़ साहब जो हैं वो इंटेंसिव एग्रीकल्चर प्रोडक्शन प्रोजेक्ट कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी को भरपूर इंजॉय कर रहे हैं, वहाँ से फंड्स भी ले रहे हैं, गाड़ी भी इस्तेमाल कर रहे हैं। और दूसरी जो बड़ी हाउसिंग सोसाइटी है वो है पाकिस्तान स्टाफ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी, और तीसरी पाकिस्तान एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी। नाज़रीन, 3 हाउसिंग सोसाइटियों के फंड्स जिस शख्स के पास हों और उनकी गाड़ियाँ जिसके रहमो करम पे हो, वो क्यों जाएगा असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट अटारनी के अहदे पे वापस? उसको क्या ज़रूरत है जाके सिविल अदालतों में धक्के खाने की, ग्रेड 17 की तनख्वाह लेने की? वो तो यहाँ पे एक मिनिस्टर के तौर पे गाड़ियाँ इंजॉय कर रहे हैं। इतनी तो मिनिस्टर के पास गाड़ियाँ नहीं होती। इनके पास 3 हाउसिंग सोसाइटियाँ हैं और एक ये लिक्विडेटर हैं, मुस्लिम कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के ये लिक्विडेटर हैं, उधर से भी माल पानी अच्छा खासा आ रहा है। तो जनाब चेयरमैन साहब जो कि चीफ कमिश्नर भी हैं, मेरी अक्सर सोसाइटीज़ आजकल जो है या तो वो CDA से मुतल्लिक हैं या ज़िली इंतज़ामिया से मुतल्लिक हैं, और घूम फिर के वो जनाब चीफ कमिश्नर, चूँकि चीफ कमिश्नर और चेयरमैन का अहदा बैक वक्त एक ही शख्स के पास है, कैप्टन उस्मान के पास। अब कैप्टन उस्मान साहब के बारे में उनके दोस्त भी कहते हैं, वैसे भी उनकी ये शोहरत है कि वो ना तो ठेकेदारों से कमीशन लेते हैं, ना वो ज़िली इंतज़ामिया के जो अफसरान हैं उनको कहते हैं कि मेरे लिए जनाब अली को मुराद इकट्ठी करें, मेरे लिए पैसे इकट्ठे करें, या उनको कोई फटीक भी नहीं डालते। लेकिन सवाल ये पैदा होता है जनाब कैप्टन उस्मान साहब, आप बैक वक्त 2 अहदे एंजॉय कर रहे हैं, दोनों अहदों के अख्तियारात आपके पास है। आपके नीचे कोई शख्स जो है अगर इन अख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल कर रहा है तो उसके ज़िम्मेदार आप हैं। अगर इस दुनिया में आप जवाबदेह नहीं होंगे तो आगे अल्लाह को तो आपने जवाबदेह होना है ना, कि एक बंदा आपके नीचे बैठ के
بیک وقت 4 عہدے جن سے ان کو سرکل رجسٹرار کے عہدے سے ہٹایا گیا، تو یہ چاروں عہدے جو ہیں عدیل آصف ان کا حقدار نہیں رہا تھا، لیکن وہ کس کی پش پناہی میں وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے؟ بظاہر جو ضلع انتظامیہ میں ایک ہوا ہے کہ جناب وزارت داخلہ سے ایک فون آیا تھا، انہوں نے کہا ہے کہ جناب اس کو اس عہدے پہ رکھیں، حالانکہ نہ تو اس کا رانا ثناء اللہ صاحب سے کوئی تعلق ہے، نہ سیکرٹری صاحب سے اس کا کوئی تعلق ہے، لیکن وہاں پہ ایک گریڈ 17 کا ایک ملازم ہے جس نے فون کیا اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی، رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ اس کو ادھر ہی رکھا جائے۔ بھائی ادھر جب عدالت نے اس کو ہٹا دیا تو پھر اس شخص کو ادھر رکھنے کا کیا تک بنتی ہے؟ میں نے ان کا موقف جاننے کے لیے رابطے کی کوشش کی، لیکن موصوف فون کم ہی سنتے ہیں اور لہٰذا انہوں نے فون نہیں سنا۔ میں نے ڈی سی صاحب کا موقف بھی جاننے کی کوشش کی، لیکن ڈی سی صاحب بھی وہ کہتے ہیں کہ جناب آٹا سپلائی مہم میں وہ مصروف رہتے ہیں اپنے کمشنر اسسٹنٹ کمشنر حضرات کے ساتھ۔ لیکن جناب چیف کمشنر صاحب، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ ہی نے ان معاملات کو دیکھنا ہے۔ اور دوسرا آپ یہ دیکھیں کہ نومبر میں اس کے عدالتی احکامات کے تحت اس کو یہاں سے سب کو دوش کر دیا گیا تھا، یہاں اس کی رخصتی ہو گئی تھی سرکل رجسٹرار آفس کے۔ جسمانی طور پہ تو اس کی رخصتی ہو گئی تھی، کاغذوں میں اس کی رخصتی ہوگی، لیکن روحانی طور پہ اس کی روح جو ہے وہ ادھر ہی پھنسی ہوئی ہے سرکل رجسٹرار آفس میں، چونکہ ادھر بس جاتا ہے اور ادھر ہی جا کے بیٹھتا ہے۔ لیکن ادھر دوسری طرف ڈسٹرکٹ اٹارنی آفس سے میں نے چیک کیا ہے تو موصوف نے ابھی تک ادھر جوائننگ نہیں دی، ادھر ایک خالی خانہ چھوڑا ہوا ہے کہ اگر ہائی کورٹ نے پوچھا تو ادھر جوائننگ ڈال دی جائے گی۔ یعنی سب کے سب آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ اور مصدقہ ذرائع نے میرے ایک بڑے بیوروکریٹ جو ضلع انتظامیہ ان سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ یہ کوئی افسر نہ تو ڈی سی صاحب اپنے کندھوں پہ یہ بوجھ اٹھانے کے لیے تیار ہیں اور نہ ہی کوئی اور افسر اپنے کندھوں پہ بوجھ اٹھانے کے لیے تیار ہے۔ ویسے بھی مال مفت دل بے رحم کوآپریٹو سوسائٹی ہیں یا لیکولیٹر ہیں، یہ تو کسی کا مال ہے تو کھا رہا ہے تو کھانے دو عدیل آصف کو، تو اس لیے کوئی بھی اس کی ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو ناظرین، یہ ایک بڑی کرپشن ہے، اختیارات کا ناجائز استعمال ہے جو عدیل آصف پہلے سرکل رجسٹرار کے طور پہ کر رہے تھے، اور اب اس وقت 3 بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے فنڈز پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی گاڑیاں استعمال کر رہے ہیں اور دیگر مراد بھی وہاں سے حاصل کی جاتی ہیں۔ اور ناظرین، آپ کو میں اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بھی بتاتا چلوں کہ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا اس حوالے سے کہ ہمارے جو سابق چیئرمین تھے ان کے پاس بھی 2 عہدے تھے، وہ چیئرمین سی ڈی اے بھی تھے، چیف کمشنر اسلام آباد بھی تھے۔ اس وقت جو ضلع انتظامیہ کے کیسز تھے اس کے لیے انہیں ہر کیس کے لیے الگ سے ایک وکیل ہائر کرنا پڑتا تھا، لیکن اس وقت یہ فیصلہ کیا گیا کہ کیوں نہ اتنی بھاری فیسیں ادا کرنے کی بجائے اپنے اسسٹنٹ ڈسٹرکٹ اٹارنی، ڈپٹی ڈسٹرکٹ اٹارنی اور ڈسٹرکٹ اٹارنی بھرتی کر لیے جائیں۔ چنانچہ ان عہدوں پہ 7 افراد کو بھرتی کیا گیا، ان میں سے ایک موصوف ہے جناب عدیل آصف صاحب۔ یہ ان کا کام جو ہے کہ صرف ضلع انتظامیہ کے مقدمات میں پیش ہونا ہے، لیکن پہلے دن سے ہی ان کا ادھر دل نہیں لگ رہا کہ کیسوں میں پیش ہوں، ادھر پھر امبار کے امبار لگتے جا رہے ہیں ضلع انتظامیہ کے کیسز کے، لیکن وہ ان میں بھی پیش ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ادھر آ کے بیٹھ جاتے ہیں اشتیاق جیلانی صاحب کے روم میں، یا جناب کامران چیمہ صاحب ساتھ بیٹھتے ہیں ان کے روم میں بیٹھ جاتے ہیں، اور بے شمار شکایات ہیں ان کے حوالے سے، سوسائٹیوں کے حوالے سے، کیونکہ ان کا یہ بازو مروڑتے ہیں۔ کام انہوں نے سیکھ لیا ہے کہ بازو کس طریقے سے مروڑنا ہے، چنانچہ ان کا جب یہ بازو مروڑتے ہیں پھر وہ چاروں نچار جو ہیں وہ کچھ لے دے کے معاملات جو ہیں وہ اپنے معاملات کو سیدھے کرتے ہیں، چونکہ کوآپریٹو سوسائٹیوں کا سسٹم ایسا ہے کہ ان بیچاروں کو نہ تو وہ باقی سوسائٹیوں کی طرح اشتہار بازی کر سکتے ہیں، اور وہ ماتحت بھی سرکل رجسٹرار آفس کے ہیں، لہذا ادھر سے تو کوئی ایک چھوٹا ملازم بھی ان کو فون کرتے ہیں وہ بھاگے چلے آتے ہیں، اور باقی آگے پھر سرکل رجسٹرار کے روم میں اشتیاق جیلانی جو ہے وہ خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہتے ہیں، زور کی نماز پڑھنے چلے جاتے ہیں، اس دوران بھی عدیل آصف اپنا کام جاری رکھتے ہیں۔ لیکن کامران چیمہ صاحب جو ہیں، وہ چیمہ ہیں، جٹ ہیں، ان کو جو ہے وہ اس کے اوپر اپنا جو ہے وہ ایکشن لینا چاہیے، بتانا چاہیے، کیونکہ ڈپٹی سرکل رجسٹرار کا عہدہ ان کے پاس ہے اور بڑے بااختیار اور مجے ہوئے بیوروکریٹ ہیں، لیکن ان کی خاموشی بھی بڑی معنی خیز ہے کہ عدیل آصف کے معاملے میں جب میں دیکھتا ہوں کہ کامران چیمہ صاحب خاموش ہوں تو میں کہتا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ واقعی عدیل آصف کے پیچھے جو ہے کوئی بھاری بھرکم جو ہے وہ بڑی سفارش ہو۔ لیکن ادھر میں نے سارا وزارت داخلہ میں چھانا ہے، سارے کمروں میں جا کے دیکھے کہ اس کا سفارشی کون ہے۔ سفارشی تو اس کا ایک 17ویں گریڈ کا ایک آفیسر ہے، کوئی بڑی اس کی سفارش نہیں، لیکن اس نے تاثر دیا ہوا ہے کہ رانا ثناء اللہ آفس جو ہے وہ اس کو اس عہدے پہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ جس مقصد کے لیے ان کو بھرتی کیا گیا، جناب چیف کمشنر صاحب آپ ضلع انتظامیہ کے کیسز دیکھ لیں،
یا تو پھر اس کو ادھر سے فارغ کر کے ڈیپوٹیشن پہ ادھر پکا بھیجیں، کیونکہ اس کا ادھر نہیں دل لگنا، اس نے ادھر کام، میں آپ کو لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں کہ عدیل آصف جو ہے اب آپ کے کام کا نہیں رہا، یہ کرے گا تو کہ بے شک کسی سوسائٹی کا اس کو صدر بنوا دیں، کسی سوسائٹی کا اس کو، یہ ایڈمنسٹریٹر تو ابھی تک یک کے 3 کا ہے، ویسے بھی اس کو آپ نوکری سے فارغ کریں گے، یہ لکھ لیں یہ کسی سوسائٹی کا صدر بن کے سامنے آئے گا۔ اس کی وجہ کہ سوسائٹیوں میں اس نے کافی جو ہے پینیٹریٹ کر لیا ہے خود کو، کافی لوگوں کو اس نے قابو کر لیا ہے، تو ان کا یہ عہدے دار بن جائے گا۔ اس کی جگہ کسی حقدار کو نوکری دیں، وہ ضلعی انتظامیہ کے کیسز لڑے، تو یہ بنیادی ذمہ داری تو آپ کی ہے۔ یہ آپ ہماری اسکرین پہ یہ دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ سابق ڈی سی نے ان کو پہلے اسسٹنٹ سرکل رجسٹرار کا عہدہ دیا اور بعد ازاں اس کو مکمل سرکل رجسٹرار کی ذمہ داریاں دے دی گئیں، اور پھر بعد میں یہ ہے باقی ابھی آپ دیکھ لیں کہ آپ نے ہماری اسکرین پہ دیکھے ہوں گے کہ ان کو کس کس سوسائٹی، 4 جو میں نے 3 ہاؤسنگ سوسائٹیاں ہیں اور ایک مسلم کوآپریٹو ڈیولپمنٹ کارپوریشن ہے جس کی یہ لیکوڈیٹر ہیں، تو ایسے کوئی مزے ہوں گے کسی 17ویں گریڈ کے آفیسر کے، وزارت داخلہ کو، وزارت خزانہ کو، اسلام آباد کے اسٹیبلشمنٹ کے کسی 17ویں گریڈ کو لے آئیں کہ اگر وہ اتنے اپنے اختیارات کو انجوائے کر رہا ہو جتنا موصوف جو ہیں وہ کر رہے ہیں، گاڑیاں بھی ہیں، فنڈز بھی ہیں، بس موجہ ہی موجہ۔ تو جناب چیف کمشنر صاحب، امید ہے کہ آپ اس پہ نوٹس لیں گے، وگرنہ یہ باہر تو آپ پہ ہی ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔